बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो ही मौज़ूआत गर्म हैं। एक ईरान का मैदान है जहां बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई है, और दूसरा पाकिस्तान में मौलाना फजल रहमान साहब की वजह से पैदा होने वाला बुरान है, जो अब ज़्यादा संगीन शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। लेकिन ज़्यादातर गुफ्तगू हम ईरान ही के बारे में करेंगे, क्योंकि ईरान की खबरें बहुत ज़्यादा हैं और सबसे बड़ी डेवलपमेंट वहाँ ये हुई है कि जनूबी ईरान को अमेरिका ने तकरीबन बाकी मुल्क से काट दिया है, और इस हद तक बमबारी करके कैलकुलेटेड और बड़े टारगेटेड निशाने लगाकर इस तरह मफलूज करके रख दिया पूरा जनूबी ईरान। ख़ास तौर पर ये जो हुर्मुज़गान का सूबा है, जहाँ से खलीज फारस कंट्रोल होती है, असल इलाका ये है, उसको काट दिया है। और इस बमबारी से ईरान को इतनी परेशानी हुई कि उसने अक़वाम मुत्तहिदा में ये बाकायदा दरख्वास्त कर दी है कि जंग बंद कराई जाए। इससे पहले ईरान का मौक़िफ़ ये था कि हम जंग लड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन इस बयान से ईरान की कमज़ोरी साबित होती है। और यहाँ ये अमर दिलचस्पी का हामिल है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने कई मरतबा हुर्मुज़ को खोलने का मुतालबा किया है और ईरान से कि वो इसकी नाकाबंदी ना करे, इसकी टैक्सेशन ना करे, ये खिलाफ कानून है, आलमी ज़वाबत के ख़िलाफ़ है। लेकिन ईरान ने उसकी नहीं सुनी और अब उसी अक़वाम मुत्तहिदा को इसने मुदाखलत करने को कहा है। जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो यही है, जो ईरान के जनूबी इलाकों को काट दिया है। ये जो सूबा है हुर्मुज़गान का, इसी सूबे के किनारे पर हुर्मुज़ की आबनाए है, जिसकी वजह से ये मौजूदा बुरहान की जो मौजूदा शक्ल है इसी की वजह से है। ज़्यादा इलाका इसी को लगता है और ये बहुत ही अहम सूबा है। इसके साथ लगने वाले सूबे भी बहुत अहम है। हुर्मुज़गान के साथ लगता है फारस सूबा, बूशहर का सूबा, दाएं तरफ बलूचिस्तान और सिस्तान है, ऊपर यज़्द है और करमान है, और उसके ऊपर दाएं तरफ खुरासान के सूबे हैं। और ये मुश्किल किस्म का इलाका है, पहाड़ी और ख़तरनाक किस्म का। इसको बाकी पूरे ईरान से सिर्फ एक ही रेलवे लाइन मिलाती है। अगर आप नक्शा देखें तो आपको बंदर अब्बास, जो हुर्मुज़गान का कैपिटल है और सबसे बड़ा शहर और ईरान की सबसे बड़ी अहम बंदरगाह है, तो यहाँ से बाकी ईरान को मिलाने के लिए सिर्फ एक रेलवे लाइन और एक सड़क जाती है। बाकी छोटी सड़कें ज़रूर हैं, लेकिन मरकज़ी राब्ता यही एक बड़ी रेलवे लाइन का है और एक सड़क का है। और इन दोनों को अमेरिका ने काट दिया बमबारी करके। वो टनल भी तबाह कर दिए जिससे सड़क होकर गुजरती थी, और रेलवे लाइन को जगह जगह से नुकसान पहुँचाया। सिर्फ इस सूबे में, हुर्मुज़गान के इस सूबे में 116 मवासिलाती टावर अमरीकी बमबारी से तबाह हुए हैं। इससे अंदाज़ा कीजिए कि कितनी निशाने वाली टारगेटिंग इसने अमेरिका ने की है कि 116 टावर उड़ाए हैं मिसाइलों से, और इन तैयारे बहुत कम इस्तेमाल हुए हैं। ज़्यादातर कार्रवाई मिसाइलों से की गई है। ऐसे मिसाइल जो खंबे का निशाना लेकर चलाए जाएं तो वो खंबे ही को गिराते हैं, और खंबे से मुराद यहाँ आम खंबा नहीं है बल्कि वो टावर हैं, जिनकी वजह से पूरे जनूबी ईरान में अब इंटरनेट का मवासिलाती राब्ता ख़त्म हो गया है। लैंडलाइन टेलीफोन लाइन भी ख़त्म हो गई है, और ये जो बाहमी राब्ता करे की दूसरे ज़रिए होते हैं, फौजी वायरलेस सिस्टम या दूसरे सिस्टम, वो भी डिसरप्ट हुए हैं। और अब ये ख्याल किया जा रहा है कि अमेरिका के लिए हुर्मुज़ में कोई बड़ी कार्रवाई करना और भी आसान हो गया है। और इन हमलों में पहली मरतबा इस इलाके में मिसाइलों के ज़ेरे ज़मीन ज़खायर भी तबाह किए गए हैं, यानी ऐसे गोदाम जो अंडरग्राउंड थे, जो मैदान के ऊपर नहीं थे। यानी ईरान के पास असल है कि इतने ज़्यादा ज़खायर हैं कि हर रोज़ अमेरिका को नए ज़खायर की मुखबरी होती है और उन्हें वो तबाह करता है। ईरान ने जवाब में जो बड़ी कार्रवाई की है वो कुवैत में है। कुवैत में एक ही दिन के अंदर 2 मरतबा बड़े हमले किए गए हैं। पहला एक पानी का सप्लाई का निज़ाम तबाह किया गया, दूसरे हमले में दूसरा निज़ाम तबाह किया गया, और तीसरे हमले में कुवैत की ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाया गया। इसमें बहुत सारी कैजुअल्टीज भी हुई हैं और माली नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है। कुवैत एक छोटा सा मुल्क है, 50 लाख की आबादी है। रकबा तो खैर उसका इतना है कि वो कम से कम नक्शे में नज़र आ जाता है, लेकिन ये नक्शा भी ज़्यादातर रेगिस्तान है। आबादी वाला इलाका बहुत ही थोड़ा है। यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तान के 2-3 शहर, गुजरांवाला, गुजरात, खारियाँ, अगर इन तीनों को मिला दिया जाए तो बस ये कुवैत बनता है।
اور اس کویت کو اچھی خاصی طرح اس نے برباد کیا ہے، اور ایک میزائل اس نے سعودی عرب کا جو علاقہ ہے خبر، اس پر ایک ایئرپورٹ ہے وہاں، تو اس ایئرپورٹ کے رن وے پر ایک میزائل داغا ہے، لیکن اس پر یہاں جو ہمارے ہاں قیاس آرائی ہو رہی ہے کہ اب کیا پاکستان اس کا جواب دے گا۔ تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ پاکستان سعودی عرب پر ہونے والے حملے کے بعد ہی کوئی جواب دے سکتا ہے۔ پہلے بھی اس طرح کے حملوں کو سعودی عرب نے پہلے بھی اپنی سرزمین پر حملہ اس طرح سے کنسیڈر نہیں کیا کہ پاکستان سے معاہدے کو وہ انووک کرے، کیونکہ یہ امریکی اڈے پر ہوا ہے، اور پاکستان کا جو معاملہ ہے وہ ہے اگر سعودی سرزمین پر حملہ ہوتا ہے، جیسے کہ حوثیوں کی طرف یہ خبریں آ رہی تھی کہ وہ سعودی عرب کی سرزمین پر حملہ کریں گے، تو میں ایک بات کلیئر کر دوں، سنسنی خیزی کے لیے ہمارے ہاں بہت سے لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں ٹی وی پر بیٹھ کر بھی اور سوشل میڈیا پر بھی، کہ پاکستان کے کہنے پر ایران نے حوثیوں کو حملے سے روک دیا، اور ورنہ پاکستان اور ایران کی جنگ چھڑ جائے گی، جنگ چھڑنے کا خطرہ ہے۔ تو یہ سنسنی خیزی ہے۔ حوثی سعودی سرزمین پر بری حملہ تو کبھی کر ہی نہیں سکتے، ممکن ہی نہیں ہے، ان کے پاس اتنی فوج نہیں ہے کہ وہ سعودی عرب کے کسی علاقے میں داخل ہو جائیں اور پھر واپس چلے جائیں، کیونکہ سعودی عرب کے پاس جو فوج ہے وہ ہتھیاروں کے حساب سے بھی بڑی ہے اور افرادی قوت کے لحاظ سے بھی بڑی ہے۔ حوثی جو کچھ کر سکتے ہیں وہ یہی ہے کہ میزائل داغیں سعودی عرب کی طرف، اور ان کے لیے اس کو جو بہانہ چاہیے وہ فی الحال نہیں مل رہا، اور وہ کیونکہ ان کے ساتھ جو لڑائی چل رہی ہے جس میں فی الحال سیز فائر ہے، وہ ہے یمن کی حکومت کے ساتھ، جس کا کیپٹل عدن ہے۔ ان کے پاس جو یمنی علاقہ ہے وہ یمن کے رقبے کا تقریباً 25% ہے، باقی 75% رقبہ جو ہے وہ یمن کی عدن والی حکومت کے پاس ہے، جس کو سعودی عرب کا تعاون اور اتحاد حاصل ہے، اور آبادی اگرچہ شمالی یمن میں زیادہ ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان اور ایران کی کوئی جنگ ہوگی۔ یہ سنسنی پھیلانے کے لیے یا کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ پاکستان اور ایران کی جنگ چھڑ جائے اور یوں پاکستانی فوج سے نجات حاصل کی جا سکے، جو ان کا خیال ہے کہ جب پاکستان کی ایران سے جنگ ہوگی، پاکستان کے اندر کے بھی حالات کچھ ایسے ہیں، تو پھر پاکستانی فوج کمزور ہو جائے گی، اور پتہ نہیں کیا کیا خواب انہوں نے سجائے ہوئے ہیں۔ ان کے خواب پورے ہونے والے نہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستانی فوج دنیا کی اس وقت سب سے زیادہ مشکل حالات کا شکار ہے۔ بھارت کا مسئلہ ہے، آزاد کشمیر کا مسئلہ ہے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کا مسئلہ ہے، اور پاکستان کے اندر ابھی ایک نیا ایلیمنٹ مولانا فضل الرحمان صاحب والا آ گیا ہے۔ تو اس صورتحال میں ان لوگوں کی امیدیں تو بہت زیادہ ہیں۔ تو خیر، کویت کو انہوں نے نشانہ بنایا، جس کی پوری دنیا مذمت کر رہی ہے، کیونکہ یہ تو ایران کے اپنے موقف کے خلاف ہے کہ ہم تو، ایران نے بار بار کہا ہے کہ ہم صرف امریکہ کے اڈوں پر حملے کرتے ہیں، لیکن یہ جو کویت کے واٹر سپلائی سسٹم 2 تباہ کیے ہیں، یہ تو امریکہ کے اڈے نہیں تھے، اور نہ ہی کویت کی آئل ریفائنری یا پیٹرولیم کے ڈپو امریکہ کے اڈے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عربوں کو تباہ کرنا چاہتا ہے، اور ایران اسی حوالے سے پھر اس نے قطر میں بھی حملے کیے ہیں، پھر اس نے بحرین میں بھی حملے کیے ہیں، یعنی امریکی اڈوں سے ہٹ کر بھی وہ حملے کر رہا ہے۔ اردن کا مسئلہ ذرا ڈیفرنٹ ہے، اردن تو اتنا بڑا صحرا ہے کہ ایران کے میزائل وہاں جاتے ہیں اور صحراؤں ہی میں گم ہو جاتے ہیں۔ زیادہ تر وہ میزائلوں کو اردن کی اپنی فضائیہ، امریکی فضائیہ تو ابھی امریکہ کا ایئر سسٹم جو ہے وہ 1-2 موقع پر ہی وہ حرکت میں آیا ہے، زیادہ تر اردن کا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہی ایرانی میزائلوں کو گرا دیتا ہے۔ اچھا، امریکہ نے کل رات اصفہان پر بھی بمباری کی، اور اصفہان کے نزدیک 2 کمپلیکس تباہ کیے ملٹری کے۔ اس سے پہلے میں نے بتایا تھا کل والے پروگرام میں کہ تہران کے مغرب میں 2 بڑے کمپلیکس تباہ کیے، جن میں سینکڑوں اموات ہوئی ہیں پاسداران کی اور بسیج کے لوگوں کی۔ اصفہان کے 2 فوجی اڈے اصفہان کے قریب وہ تباہ کیے ہیں، اور پہلی مرتبہ زنجان جو شمال مغربی ایران کا ایک علاقہ ہے، زنجان صوبہ بڑا مشہور ہے پاکستان میں، بہت سارے لوگ اپنے نام کے ساتھ زنجانی لگواتے ہیں، تو زنجان کے شہر ابر اس پر حملہ کیا ہے، وہاں بھی ایک فوجی کمپلیکس کو تباہ کیا ہے۔ اور اب یہ خبریں آئی ہیں کہ جہاں جہاں ایران کی ایٹمی تنصیبات ہیں، ایٹمی ذخائر ہیں، یورینیم کے بھی اور مشیرے کی بھی، تو ان کا نقشہ ٹرمپ کی ٹیبل پر ہے اور حملے کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ ان تمام
एटमी तनसीबात वाले तमाम मराकज़ को अमेरिका एक ही साथ हमला करके तबाह करना चाहेगा। अच्छा, दूसरी तरफ ईरान की तरफ से दो धमकियां आई हैं। एक तो उनके जो सीनियर फौजी मशीर है हसन रज़ाई, उन्होंने कहा है कि अगर ये अमेरिका के हमले जारी रहे तो हम इस जंग को इलाकाई जंग में बदल देंगे। अच्छा, इलाकाई जंग की एक सूरत तो अभी फिलहाल नजर आ रही है कि वो कुवैत पर भी हमले कर रहा है, वो उर्दन पर भी हमले कर रहा है, सऊदी अरब के अड्डे पर भी उसने हमला किया, और अमारात, अमान, यानी सारे खलीजी ममालिक पर हमले तो वो कर रहा है। तो अब मजीद इलाकाई जंग से क्या मुराद है? क्या अफगानिस्तान, पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की, इन मुल्कों तक ईरान दायरा फैलाना चाहता है? ये तो एक बड़ी दीवाने का ख्वाब लगती है। अमेरिका के सामने ही ईरान की कुव्वत जो है हमें ढेर होती हुई नजर आ रही है, तो वो इस तनाज़े को मजीद 4 मुल्कों तक कैसे बढ़ाएगा, ये बात अभी समझ में नहीं आ रही। इसके अलावा हामिद रजा साहब हैं जो पासदारान का मशीर है, उसने कहा है कि यूरोप को भी इस मामले का भुगतान अदा करना होगा, वहां भी परेशानियां आएंगी। अगर तो इससे मुराद ये है कि तेल और गैस के बुहरान से यूरोप मुतासर होगा तो जाहिर है वो तो होगा, लेकिन यहाँ एक बात लोग भूल जाते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ से जो तेल की सप्लाई है, अब उसकी मिकदार अब 20% नहीं रही है। इस 20% में से तकरीबन, यानी यूं समझिए कि 10% तो सऊदी अरब का हिस्सा है, और सऊदी अरब जो है वो 7% इसमें से 70% इसमें से ले जा चुका है बहरा अहमर की तरफ। तो गोया के 13% सप्लाई रह जाती है जो कि मुतासर है, और 13% सप्लाई मुतासर होने से अगरचे बहरान तो पैदा होगा, लेकिन वो इतना बड़ा बहरान नहीं होगा जितना कि ये ईरान का ख्याल है या ईरान के हामियों का ख्याल है कि 13%, यानी नुकसान तो होगा, मसाइल भी होंगे, तेल महंगा भी होगा। अभी ये खबर आई है कि वो पता नहीं 6% मजीद महंगा हो गया तेल, बल्कि 16% की खबर है कि 16% महंगा हो गया तेल। तो ये तेल महंगा भी होगा, इसकी किल्लत भी होगी, लेकिन ये किल्लत जो है ये कोई 12% से ज्यादा नहीं होगी। अब 20% वाला इशू हो गया है, खत्म। अच्छा, अब इस हवाले से जो कुछ मजीद खबरें हैं, वो एक अहम बयान है कि इराक की हुकूमत के वजीर खारजा फहद हुसैन ने इंकिशाफ किया है कि ईरान हम पर दबाव डाल रहा है कि हम जंग में उसका साथ दें और जंग में शरीक हो जाए, जबकि हम तो जंग के मुखालिफ हैं। और इराकी वजीर खारजा ने खलीजी मुल्कों पर ईरान के हमलों की मजम्मत की, और साथ ही ये भी कहा कि जो ईरान की जो प्रॉक्सी मिलिशियाएं हैं उनमें से 3 को हमने बेअसर कर दिया है, अब बाकी 2 रहती हैं। एक का नाम है कताइब हिजबुल्ला, ये हिजबुल्ला लबनान के खाके पर ही बनाई गई है, और एक है कि पता नहीं नुजबा। 2 ये तंजीमें रह गई हैं, इनके बारे में अभी हमने कोई पेशरफ्त नहीं की, लेकिन अल्टीमेटम इनको दे रखा है कि खुद को गैर मुसल्लह करें। और उन्होंने ये भी बताया कि ईरान नवाज मिलिशियाओं की तरफ से जो हमले किए जा रहे हैं, खास तौर पर कुवैत और बहरीन पर और अमारात पर, तो इनमें से अक्सर हमले इराकी हुकूमत ने नाकाम बनाए हैं, यानी कि उनके साथ ये तसादम का एक रूप इख्तियार कर गया ये मामला। और ईरान ने पिछले दिनों, परसों तरसों की बात है, इराक के वजीर खारजा फहद हुसैन साहब जब अमेरिका गए तो ईरान की वजारत खारजा ने इस पर मजम्मती और अफसोस का बयान जारी किया, यानी कि इराक के इस तरह हाथ से निकल जाने पर ईरान के अंदर एक गम और अफसोस की फजा पाई जाती है। और अब ये जो अक़वाम मुत्तहिदा से जो मदद तलब की है कोई जंग रुकवाए, तो इसका मतलब है कि ईरान अब उस मरहले में दाखिल हो गया है जहां उसे पता चल गया है कि उसके हथियारी ज़खायर और उसकी मालियात ज़्यादा देर तक उसे सहारा नहीं दे सकेंगी। और वैसे भी आपके इल्म में है कि ईरान के अंदर मईशत तबाही के आखिरी मरहले से भी आगे गुजर चुकी है, यानी वहाँ जो मईशत का हाल है उसका दुनिया की किसी भी माशी तबाही से मुवाजना नहीं किया जा सकता, इस हद तक सूरत हाल है। और अब जो अमेरिका ने एक ब्लॉकेड दोबारा लगा दिया है आबनाए हुर्मुज़ पर, तो उसके बाद तो ईरान के जो फंड हैं वो मजीद सुकड़ रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता खुश्क हो रहे हैं। तो ये ओवरऑल सूरत हाल है ईरान की। अब अगले दिनों में जो कुछ होने वाला है वो उसका खाका कुछ इस तरह का है कि एक तो अमेरिका ईरान के तमाम एटमी मराकज़ पर हमले करेगा,
اور دوسرا وہ آبنائے ہرمز میں اپنی فوج داخل کرے گا، اور یہ جو حملے ٹارگیٹڈ قسم کے کیے جا رہے ہیں، ان کے مواصلاتی رابطے توڑے جا رہے ہیں، ان کی سڑکیں اڑائی جا رہی ہیں، ان کی ریلوے لائنیں اڑائی جا رہی ہیں، ان کے پل، مواصلاتی ٹاور اور میرین کے جتنے بھی ان کے سسٹم تھے خلیج فارس کے ساحل پر، خاص طور پر ہرمزگان میں اور بوش شہر میں اور کچھ بلوچستان کے ساحل پر انہوں نے بے شمار میرین ہیڈ کوارٹر بنا رکھے تھے، یعنی جہاں ان کی وہ موٹر بوٹس، وہ جو سپیڈ بوٹس جن کو کہتے ہیں، جن کو سوسائڈ بوٹس بھی کہتے ہیں، ایران کے پاس واحد نیول جو آپریٹرس ہے وہ انہی کشتیوں کا رہ گیا، ان کے پاس اب کوئی سمندری جہاز جنگی حوالے سے باقی نہیں رہا۔ تو ان کی بہت بڑی تعداد ہے جن کو امریکہ مسلسل نشانے بنا رہا ہے، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ امریکہ کو ہر روز نئی مخبری ہوتی ہے کہ فلاں جگہ بھی ڈپو ہے، فلاں جگہ بھی ہتھیار ہیں، فلاں جگہ بھی کشتیاں موجود ہیں، یعنی کہ اتنے زیادہ انبار۔ اور اس بات کی داد دینی چاہیے کہ زیادہ تر چیزیں ان میں سے اتنی خفیہ تھی کہ جنگ کے پہلے مرحلے میں امریکہ کو ان کا علم ہی نہیں ہو سکا۔ اس نے جو معلوم ذخائر تھے تباہ کیے، اور تباہ کرنے کے بعد یہ دعویٰ کر دیا کہ ہم نے ایران کی 70% یہ ہتھیاری قوت جو ہے اس کا خاتمہ کر دیا ہے، لیکن وہ بعد میں پتہ چلا کہ 70% تباہ نہیں ہوئی۔ تو اس کی وجہ یہی تھی کہ بے شمار ذخائر ان کے خفیہ ہیں، کچھ زیر زمین ہے، کچھ پہاڑی کھو کے اندر ہے۔ کھو سے مراد یہ ہے کہ ایک ایسا غار جس کے اوپر قدرتی طور پر چھجے بنے ہوتے ہیں، اور وہ چند میل کے فاصلے سے بھی پتہ نہیں چلتا کہ اس پہاڑ کے اس حصے میں کوئی غار بھی موجود ہو سکتا ہے۔ لیکن اب امریکہ کی کامیابی یہ ہے کہ اس نے اپنی انٹیلیجنس کے ذریعے ان کا جو ایک نظام ہے، بہت زیادہ ہائی فائی قسم کا سسٹم ہے، تو وہ ان آلات کے ذریعے، مصنوعی سیاروں کے ذریعے، دوسرے ذریعے، ان کے علاوہ جاسوس بھی ایران کے اندر ان کے موجود ہیں۔ خود پاسداران انقلاب کے عہدے داروں کے اندر امریکہ کے بھرتی کردہ جاسوس موجود ہیں۔ تو ان کو جو مسلسل اطلاعات ملتی ہیں ان کا اندازہ ہم نے پچھلے 4-5 دنوں میں کیا۔ ویسے آج 8واں دن ہے بمباری کا، لیکن ان 4-5 دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ایسے ایسے ٹارگٹ ڈھونڈ کر ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ جن کا پہلے سے امریکہ کو علم نہیں تھا، اور ایران کے لیے یہ بات بہت ہی پریشانی کی باعث ہے کہ اس کے ذخائر، خفیہ ذخائر آہستہ آہستہ سرفیس پر آ رہے ہیں اور امریکہ کا نشانہ بن رہے ہیں۔ ایران کے اندر کے جو حالات ہیں وہ بھی ایران کی حکومت کو دباؤ میں لا رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا جو بحران ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ اب اپنے آخری مرحلوں میں داخل ہو رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ نے یہ خبر بھی سن لی کہ ایران نے آج باضابطہ طور پر اعلان کر دیا ہے کہ مفاہمت جو اسلام آباد میں ہوئی تھی MOU، اس کو ہم معطل کر رہے ہیں۔ ویسے عملاً تو 3 دن پہلے اس نے معطل کر دیا تھا اور اس کے مشیروں وغیرہ کے بیان آئے تھے، لیکن وزارت خارجہ کا باقاعدہ بیان آج آیا ہے کہ وہ معاہدہ اب معطل ہو گیا ہے۔ معاہدہ معطل ہونے کا اعلان کرنے سے امریکہ کو جنگ کا دائرہ وسیع کرنے میں مزید مدد ملے گی۔ ایک خبر بڑی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ عراق اور شام کے درمیان ایک سمجھوتا ہو گیا ہے جس کے لیے کوششیں جاری تھی۔ صورتحال یہ ہے کہ عراق کے اندر سے ایک پائپ لائن شام کے ذریعے بحر روم تک جاتی ہے، اور عراق کے تیل کا ایک حصہ اس پائپ لائن کے ذریعے چلتا ہے۔ لیکن ایک پائپ لائن اور ہے جو ناکارہ پڑی ہے، بہت برسوں سے ناکارہ پڑی ہے، صدام حسین کے زمانے سے۔ وہ بہت بڑی پائپ لائن ہے، یعنی اس کی جو وڈتھ ہے وہ زیادہ ہے، وہاں تیل زیادہ سپلائی ہو سکتا ہے۔ تو یہ پتہ نہیں 2 اشروں سے یہ بند پڑی تھی، تو دونوں ملکوں کے درمیان اب ایک معاہدہ ہو گیا جس کے تحت دونوں ملک اس پائپ لائن کو بحال کریں گے، یعنی جہاں سے ان کو رینوویٹ کرنا پڑا، کوئی مرمت کرنی پڑی، کوئی حصہ ٹوٹ گیا ہے، جو بھی کرنا ہے اس سلسلے میں، اس کو رینیوبل کرنے میں، تو یہ کریں گے۔ تو یہ معاہدہ ہو گیا ہے۔ یہ معاہدہ بھی ایران کے لیے سخت ناراضگی کا باعث بنا ہے، جبکہ امریکہ نے اس کا خیر مقدم کیا ہے، اور امریکہ نے اس میں مدد کا اپنا حصہ ڈالنے کا بھی فیصلہ کیا ہے، یعنی جو کوئی فنڈز وغیرہ لگیں گے وہ اس کے حوالے سے۔ تو یہ پائپ لائن بہت جلد تجدید پا جائے گی، جس کے بعد عراق اپنا سارا تیل اس پائپ لائن کے ذریعے بحیرہ روم بھیج سکے گا۔ تو یہ چیز بھی ہرمز کی اہمیت ختم کرنے میں یا کم کرنے میں ایک بڑا فیکٹر ثابت ہوگی۔ ناظرین، یہ ایران کی صورتحال ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایشو بہت اہم ہے، اس پر انشاءاللہ پھر بات کر لیں گے۔
اور چلتے چلتے ایک خبر کہ ایک رپورٹ آئی ہے کہ پچھلے 2.5 سال کی جنگ میں 3 سال کی جنگ میں غزہ کی 9.5% آبادی ختم ہو چکی ہے، یعنی 10% لگا لے۔ اور جو فگر دی گئی ہے وہ ہے 2,24,000 افراد غزہ کے 2,24,000 شہید ہو گئے ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں زخمی ہیں، یعنی کہ غزہ اگر کسی ملک کا نام ہے یا کسی ریاست کا نام ہے، جو بھی کہہ لیں، تو وہ عملاً اس کو تباہی کے گھاٹ پر چڑھا دیا گیا ہے اور وہاں اب زندگی کچھ نہیں رہی۔ اور یہ سارا کام جو ہے اب بھی ہو رہا ہے، اب بھی روزانہ 8-10 فلسطینی غزہ میں روزانہ کی بنیادوں پر شہید کیے جا رہے ہیں۔ پوری دنیا کی توجہ ایران امریکہ جنگ پر ہے، اب غزہ کو سب دنیا بھول گئی ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔